बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस रब करीम के बाबरकत नाम से इब्तिदा है जो सब जानता है, जो एक है, जो बेनियाज़ है, जो ना किसी से पैदा हुआ और ना जिसकी कोई औलाद है और जिसकी कोई बराबरी नहीं कर सकता। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अहमद नवाज़ है और अपने इस यूट्यूब चैनल नूर एंड अहमद पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। मियाँ वाली में जो छोटी बच्ची का वाक़या हुआ, मुझे उसकी कोई ख़ास डिटेल नहीं पता थी, लेकिन ऐसे उड़ती उड़ती काफ़ी सारे लोगों से सुनी। वाकई दिल हिला देने वाला वाक़या था। मुझे इसकी डिटेल नहीं पता थी, लेकिन वो वाक़या इतना बड़ा था कि किसी भी प्लेटफार्म सोशल मीडिया को खोलें तो सामने कहीं ना कहीं ज़िक्र आ रहा था, और मेरी इतनी हिम्मत नहीं थी कि ऐसे वाक़ये की मैं डिटेल पढूं। फिर कल यूट्यूब स्क्रॉल कर रहा था तो यासिर शामी की एक वीडियो मिली इसी मौजू पे, तो मैंने कहा चलें, इनका चैनल काफ़ी ऑथेंटिक है इस मामले में, तो जो बातें होंगी वो हकीकत के करीब होंगी। तो इसी वजह से देखनी शुरू की वीडियो। बाकी वही बातें, सबको अफसोस हुआ है, यासिर शामी साहब ने भी वही नॉर्मल बातें की, लेकिन इस मौजू पे मेरा वीडियो बनाने का कोई इरादा नहीं था। मौजू ही ऐसा नहीं था कि मैं ऐसे मौजू पे वीडियो बनाता फिरूं, अच्छा भी नहीं लगता। अभी सुबह का वक्त है तो बस दिल किया कि बनाऊं वीडियो कि यासिर शामी साहब ने एंड पे एक बात कही थी कि पाकिस्तानी माशरे में लड़कियों को हकूक़ क्यों नहीं मिलते, इस माशरे में औरत को बुरा क्यों समझा जाता है, इस माशरे में बच्चियों पे खुशी क्यों नहीं की जाती। बल्कि उन्होंने एक रिक्वेस्ट की थी कि ट्रेंड चलाएं कि सब लोग अपनी बच्चियों के साथ पिक्चर सोशल मीडिया पर शेयर करें। तब से ही सिर्फ एक बात मेरे दिमाग में आई कि ये वही यासिर शामी साहब हैं कि वो मीनार पाकिस्तान वाला जो हादसा हुआ था, आयशा अकरम नाम था शायद उस लड़की का, उसको उछालने में, वायरल करने में, पाकिस्तान की बेइज्जती करवाने में इन्हीं यासिर शामी साहब का हाथ था, और इनके साथ इकरारुल हसन साहब थे। इन दो लोगों की वजह से अच्छी खासी पाकिस्तान की बदनामी हुई थी। और जो यासिर शामी साहब कह रहे हैं कि लोग अपनी बेटियों के साथ तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल करें, लगाएं, क्या वो इकरारुल हसन साहब से भी बात करेंगे? क्योंकि उन्होंने इनके साथ बैठे हुए ये कहा था कि मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि मेरी कोई बेटी नहीं है। जब आप जैसे लोग जो एक रोल मॉडल हैं सबके, आप ऐसी बात करेंगे तो फिर माशरे में जल्द या बद देर यही चीज़ें, यही नतीजे सामने आएंगे। कुछ दिन पहले योम ख़वातीन पे औरत मार्च के मौजू से मैंने एक वीडियो बनाई थी। उसमें मेरा मौजू यही था कि इस्लाम ने एक औरत को, एक लड़की को इतनी ज़्यादा इज़्ज़त दी। इस्लाम से पहले लोग ऐसे फेल करते होते थे कि लड़कियों को ज़िंदा दफन कर दिया, नहीं पसंद करते होते थे लड़की को, और इस्लाम ने आकर इनको इज़्ज़त दी, इनको ज़िंदगी दी। और आज ये लोग इस्लाम के ख़िलाफ़ जब निकलना शुरू हुए तो उसका असर तो ये होना था कि लोग फिर से घर में बेटी की पैदाइश पे खुशी करना, खुशी मनाना छोड़ दें। इसी बात का डर था, और यही मैं पिछली वीडियो में, 2-3 वीडियोज़ में यही बात मैं कर रहा था कि खुदारा इस्लाम से इतना दूर ना हो कि कल आप इस्लाम की तरफ आना चाहें तो इस्लाम आपको कबूल ना करे। वो छोटी बच्ची जिस पे उसके बाप ने गोलियां चलाई, वाकई ये सोच उस बच्ची के लिए बहुत दिल दुखता है। उस समझ नहीं आती कि एक बाप कैसे अपनी बच्ची को कत्ल कर सकता है, वो भी 7 दिन की बच्ची को। लेकिन फिर जब यासिर शामी साहब की बातें, फिर वो इकरारुल हसन साहब की दुआएं याद आई, तो फिर लगा कि नहीं, इस माशरे में यही लोग हैं जो ऐसी तालीम दे रहे हैं, ऐसी चीज़ों को प्रमोट कर रहे हैं। अब यासिर शामी साहब से दरख्वास्त है कि एक बार इकरारुल हसन साहब से पूछ लें कि आपको अभी भी बेटी चाहिए या नहीं चाहिए। अगर आपको नहीं चाहिए बेटियां तो बराए मेहरबानी दूसरों की बेटियों को उल्टे सीधे रास्ते न दिखाएं, क्योंकि वही आयशा अकरम जिसके सर पर आपने हाथ रखा था, वो बाद में क्या से क्या निकली वो पूरी दुनिया ने देख लिया, और आपने उस पर एक दफ़ा भी माजरत नहीं की, एक दफ़ा भी आपने माजरत नहीं की। अब आते हैं एक दूसरे वाक़ये की तरफ। एक दूसरी बच्ची सोशल मीडिया पर आजकल बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है, जिससे वो किसी खातून एंकर ने रोड शो करते हुए एक सवाल पूछा था कि आपके बाबा क्या करते हैं, तो उसने कहा कि मामा के पाँव दबाते हैं। मजाक है, ठीक है, सबको अच्छा लगा, मुझे भी उसकी ये बात अच्छी लगी। ये शॉर्ट्स में मैं देखता रहा हूँ, लेकिन जब वो पूरा इंटरव्यू मैंने देखा तो हिल कर रह गया कि हमारा माशरा किस तरफ जा रहा है। एक छोटी सी बच्ची को इतनी बातें कौन बताता है? वलदैन के अलावा तो कोई भी नहीं बता सकता। अब एंकर उससे पूछती है बाबा क्या कर, कि वो मामा के पाँव दबाते हैं। मामा क्या करती, वो मेकअप करती। यहाँ तक भी ठीक है,
چلے مذاق ہے، اسلام مذاق سے نہیں منع کرتا، لیکن آپ اوقات سے باہر نہ ہو۔ اب آگے اینکر پوچھتی ہے کہ آپ کی کتنی پھوپھیاں ہیں؟ اب پہلی بات یہ سوال پوچھنے کی ضرورت کیا تھی؟ چھوٹی والی پھوپھی وہ لڑائیاں کرتی ہے اور بڑی والی پھوپھی جوئیں ڈالتی ہے۔ اس چھوٹی سی 3 سال کی بچی کو کون بتا رہا ہے، کون سکھا رہا ہے؟ پھر اس خاتون اینکر نے دوسرا سوال پوچھا کہ آپ کی خالہ کتنی ہے؟ تو اس نے کہا کہ 3۔ ایک خالہ جوئیں نکالتی ہے، دوسری خالہ جہاز پر ہوتی ہے، تیسری خالہ ڈانس کرتی ہے۔ مطلب کہ جب ماں کی بہنوں کی باری آئی تو بڑا احترام نظر آیا، جب باپ کی بہنوں کی باری آئی تو کوئی احترام نہیں۔ یہ ہمارے کلچر کا حصہ ہے، اسپیشلی پنجاب کے کلچر کا حصہ ہے۔ پنجاب میں پھپھو کو ویسے ہی عزت نہیں دی جاتی۔ پنجابی کلچر میں کسی بھی خاندان میں فساد کی جڑ پھپھو کو سمجھا جاتا ہے۔ چلیں اس پہ واپس آتے ہیں۔ اب آگے سوال آیا کہ ماموں ہیں؟ تو چھوٹی بچی نے کہا جی ماموں ہیں۔ ماموں کیا کرتے ہیں؟ جی ماموں میرے ساتھ لاڈی کرتے ہیں۔ اور ممانی بھی ہیں؟ جی ممانی بھی ہیں۔ وہ کیا کرتی ہیں؟ وہ ماموں کو منع کرتی ہیں۔ جی کس بات سے منع کرتی ہیں؟ کہ مجھ سے لاڈی کرتے ہیں تو وہ منع کرتی ہیں۔ آپ کو تھوڑا سا بھی اندازہ ہے کہ کتنی خطرناک، کتنا زہر اس بچی کے کانوں میں، اس کے ننھے سے دماغ میں آپ ہنڈیل رہے ہیں۔ یا کئی لوگ بیوقوفی میں، ناسمجھی میں یہی ویڈیوز اپنے چھوٹے بچوں کو دکھائیں گے تو ان کے ذہن پہ کیا اثر پڑے گا؟ پھر ایک اصل چیز تو میں بھول گیا، عمران خان کے بارے میں کافی سارے سوال ہوئے۔ عامر لیاقت کی شادیوں کے بارے میں چھوٹی بچی بات کر رہی ہے، 3 سال کی بچی۔ عمران خان کا بھی اس کو پتہ ہے۔ عمران خان نے کہا ہے کہ عمران خان کیوں جانتے ہیں جی پٹرول مہنگا کیا ہے، پٹرول والے عمران خان۔ مطلب چھوٹے چھوٹے بچوں کے دماغوں میں محبت بھرنے کی بجائے، زندگی کے رنگ بھرنے کی بجائے آپ نفرت بھر رہے ہیں۔ میں سوچتا ہوتا تھا کہ ہماری نئی نسل کیوں بگڑ رہی ہے؟ ہماری نئی نسل اس لیے بگڑ رہی ہے کہ ہماری موجودہ نسل بگڑی ہوئی ہے۔ اس بگڑی ہوئی نسل نے اپنے آنے والی نسل کو بھی بگاڑنا ہی ہے۔ آنے والی نسل کو سمجھانے سے زیادہ ضروری ہو گیا ہے کہ ہمیں اپنی موجودہ نسل کو سمجھانا چاہیے۔ چھوٹے بچوں کا دماغ خالی پیپر کی طرح ہوتا ہے، اور یہ عمر وہ ہوتی ہے، یہ ایج وہ ہوتی ہے کہ اس ایج میں آپ نے اس کے دماغ میں جو بھی بات ڈال دی وہ ساری زندگی اس کے دماغ میں رہنی۔ اب ایسی بچیاں جب بڑی ہوتی ہیں، ان کے گھر میں یا تو آپ نے ایک انٹرویو کے لیے اس بچی کو یہ گائیڈ کیا ہے، یا تو آپ بچی کے سامنے ایسی باتیں کرتے ہیں جو بچی کے ذہن میں پکی ہو گئی۔ اب ایسی بچی جب بڑی ہوگی، آہستہ آہستہ آپ نے کہنا ہے میری ساس نہیں اچھی، بیٹا آپ کی پھپھیاں نہیں اچھی، آپ کی ممانیاں نہیں اچھی۔ وہ بچی جب بڑی ہوتی تو اس کے ذہن میں پکا ہو جاتا ہے کہ سسرال سب سے بری جگہ ہوتی ہے۔ پھر جب چاہے فرشتوں میں بھی آپ اس کی شادی کر دیں، لیکن اس کے دماغ میں یہاں پکا ہے کہ سسرال بری جگہ ہے، تو اس نے ساری زندگی سسرال کو برا ہی سمجھنا ہے۔ اور یہی مین وجہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں طلاق بہت زیادہ ہو چکی ہے۔ ہمارے معاشرے میں گھر بسنے سے پہلے ہی اجڑ رہے ہیں۔ ایک دن کی شادی ہو رہی ہے، 1 دن کے بعد طلاق ہو رہی ہے، 3 دن کے بعد طلاق ہو رہی ہے۔ جب آپ کا پہلے سے ہی مائنڈ سیٹ ہوگا کہ یہ رشتہ نہیں ٹھیک، تو اس کے بعد آپ کیا سوچتے ہیں؟ وہ رشتہ کبھی بھی کسی کے ذہن میں ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ بچپن سے ہی جس کے بارے میں آپ نے بتا دی ہوگا، آپ بچپن میں ہی بچوں کو بتاتے ہیں کہ باہر ڈوگی ہے، باہر کتا ہے، کتے سے بچو وہ کاٹ لے گا، تو آپ بوڑھے بھی ہو جائیں تو آپ کے ذہن میں یہ ڈر پڑا رہتا ہے کہ کتا واقعی خطرناک چیز ہے۔ ایسے ہی آپ جب رشتوں کے بارے میں زہر گھولیں گے تو وہ بچے کبھی بھی اچھے رشتے نہیں بنا پائیں گے۔ میری والدین کے بھی بڑوں سے، یا جو بچے سن رہے ہیں ان سب سے درخواست ہے، عرض ہے، برائے مہربانی رشتوں میں زہر مت گھولیے، خاص کر چھوٹے بچوں کے دماغوں میں زہر مت گھولیے۔ چھوٹے بچوں کے سامنے کوئی ایسی ویسی بات مت کیجیے کہ جن سے ان کے یہ کچے ذہن، یہ خالی بلینک پیپر، وائٹ پیپر، سادے پیپر پہ کوئی گندگی نہ آئے۔ آپ اگر اپنے بچوں کے دماغ میں اچھی باتیں نہیں ڈال سکتے، ان کی اچھی تربیت نہیں کر سکتے، تو برائے مہربانی ان کو غلط باتیں مت بتائیں، ان کی غلط تربیت مت کریں۔ یہی وہ چیز ہے، کچھ دن پہلے میں نے ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ عورت کا رتبہ اگر مرد سے اللہ تعالیٰ نے کم رکھا ہے تو عورت کو جنت میں جانے کے بے شمار مواقع ملے ہیں، جن میں سے ایک موقع یہ ہے کہ ایک عورت نے اگر اپنی اولاد کی، خاص کر اپنی بچیوں کی اچھی تربیت کر دی
تو وہ عورت جنتی ہے۔ اتنی سی صرف بات ہے، اپنی اولاد خاص کر لڑکیوں کی اگر اچھی تربیت کر دی اسلام کے عین مطابق تو وہ عورت جنتی ہے۔ سوچئے گا، خود سوچئے گا ان باتوں کو اور غور کریے گا اس پہ۔ بس یہی کہنا تھا، یہی عرض کرنی تھی، یہی میری درخواست ہے کہ اس معاشرے سے نفرت ختم کریں۔ میں بڑوں کی نفرت کا سوچ کر پریشان ہو رہا تھا کہ کیسے یہ نفرت ختم ہوگی، اور آج جب یہ ویڈیو دیکھی تو میں ہل کر رہ گیا کہ ایک چھوٹی سی بچی کو آپ وہ باتیں بتا رہے ہیں کہ خدا کی پناہ، کچھ ہوش کیجئے۔ معاشرے میں آپ نے اگر برائی پھیلائی تو وہ آپ کے لیے ہمیشہ رہنے والی برائی بن جائے گی، آپ کو مرنے کے بعد بھی اس کا گناہ ملتا رہے گا۔ اس لیے بری باتوں کو پھیلنے سے روکیں اور اچھی باتوں کی تلقین کریں، اچھی باتیں پھیلائیں تاکہ آپ کی یہ زندگی بھی سنور جائے اور آنے والی جو ہمیشہ رہنے والی زندگی ہے وہ بھی سنور جائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہدایت دے، آپ کو خوش رکھے اور ایمان والی زندگی دے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر۔